أهلاً وسهلاً يا سيدي سلام النبي أهلاً وسهلاً حسين ابن علي دار الخلافة کی طرف جا رہے ہیں صحرا کے فرزر کی خبر لو حسین ابن علی دار الخلافة کی طرف جا رہے ہیں صحرا کے فرزر کی خبر لو کیا ہوا ہے بن حریث یہ کیسا شور ہے یا امیر یا امیر یہ ان کوفہ والوں کا شور ہے جو حسین کا استقبال کرنے کے لیے آئے ہیں حسین کوفہ پہنچ گئے ہیں اس وقت دارالحکومت کی طرف آ رہے ہیں محل کا دروازہ بند کر دو کسی بھی قیمت پر حسین کو دارالحکومت میں داخل نہیں ہونا چاہیے دروازہ کس کے لیے کھولا جائے جیسا کہ معلوم ہے کہ حسین ابن علی آپ نقاب پوش سواروں میں سے کوئی ایک ہے تو میری نصیحت کان کھول کر سن لے کہ عراق کی حکومت اس بدتمیز اور بغیر تربیت کے گھوڑے کی طرح ہے جو اپنے اوپر سوار ہونے والے کو گرا کر اسے مار مار کر اس کا بھوسا بنا دیتا ہے آپ کا منہ کیوں کھلا رہ گیا کیا میرے سینگ ہیں یا دم نہیں نہیں میری حیرانگی کی وجہ امیر کی تدبیر ہے جو حسین کے لباس میں کوفے میں داخل ہوئے ہیں اور مجھے کیا کرنا چاہیے تھا میں حسین کے علاوہ کسی بھی اور کے لباس میں کوفہ آتا تو میرے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ہوتے آخر یہ کیسی حکومت ہے نعمان پورا کوفہ حسین کا طالب ہے میرے خیال سے خلیفۃ المسلمین یزید ابن معاویہ ہے نا جو کچھ آپ نے ان کوفیوں سے دیکھا وہ ایک بچکانہ کھیل تھا اگر آپ تالی بجائیں تو صفحہ پھر پلٹ جائے تعجب ہے تو وہ تالی آپ نے کیوں نہیں بجائی میں اگر تالی بجانے والا ہوتا تو حاکم کوفہ رہتا مسلم ابن عقیل کے چاہنے والوں کا شور شرابہ کیسا ہے تمہاری نظر میں کیا وہ بھی کوئی بچکانہ کھیل ہے کوفے میں شیعہ اقلیت میں ہے جب تک یہ لوگ اقلیت میں ہیں خطرناک نہیں ہیں یہ حکومت کرنے کا انداز کس پاگل مفکر کا تجزیہ ہے ہاں میں نے حکومت کرنے کا یہ طریقہ گزر جانے والے خلیفہ سے سیکھا ہے معاویہ مر چکا ہے مر چکا ہے ہاں جیسا کہ نظر آ رہا ہے اس کا طرز حکومت بھی اسی کے ساتھ دفن ہو چکا ہے تمہیں مسلم بن عقیل کے ارادوں کی خبر تھی اور خلیفہ کے کہنے کے مطابق اس کو اور اس کے ساتھیوں کو تم نے آزادی کا موقع فراہم کیا ہے اس بے توجہی کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مسلک میرے ہاتھ سے نکل گئی ہے اور فی الحال آپ اس پر سوار ہیں خلیفہ نوجوان ہے اور ہم جیسے بوڑھوں کو پسند نہیں کرتا اور پھر آپ نوجوان لوگ خلیفہ کی زیادہ مدد کر سکتے ہیں ہاں بہت خوب بڈھے سیاستدان مسلم کہاں ہے
میں نے سنا ہے کہ کوفے کے اطراف کے قبیلوں سے بیعت طلب کرنے کے لیے کوفہ سے باہر نکلا ہے. سنا ہے اس نے. تم کوفے کے حاکم تھے, تمہیں دیکھنا چاہیے تھا. اسی وجہ سے کوفے کی حکومت آپ کے حوالے کر رہا ہوں. میں سنتا ہوں اور آپ دیکھنے پر قدرت رکھتے ہیں. واقعی مذاق تو نہیں کر رہے آپ؟ بالکل نہیں, یہ بات میرا دل جانتا ہے. اور پھر جو آپ حسین کے لباس میں کوفے میں داخل ہوئے ہیں, یہی آپ کی عقل مندی اور ہوشیاری کی بہت بڑی دلیل ہے. کوفہ ہمیشہ سے رند لوگوں کے آگے جھکا رہا ہے, اور بے شک آپ کی سیاست انتہائی رشکاور ہے. میں بیجا تعریف اور خوش آمد کو پسند نہیں کرتا نعمان. مجھے شک نہیں ہے کہ تم خلیفہ کے وفادار ہو, مگر کوفہ کے بالکل الٹے حالات نادانیوں کا سبب ہے. مجھے کوفہ پر مسلط ہونے کے لیے باوثوق خبریں چاہیے. محل میں رہیے گا, مجھے مشیر کی ضرورت ہے, جا سکتے ہیں. آپ سے مشورہ کرنے کے لیے میری زبان بیکار ہے. آپ کو مجھ جیسے شخص سے مشورے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یعنی تم نہیں چاہتے کہ جو بکواس ماحول تم نے بنا رکھا ہے اس کی تلافی میں میری مدد کرو؟ یہ نہیں کہ میں نہیں چاہتا, بلکہ نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ ایک بیہودہ مشیر سے مشورہ لینا صرف وقت ضائع کرنا اور بیہودگی ہے. ایک معزول حاکم ہونا میری نظر میں زیادہ عزت دار راستہ ہے بنسبت یہ کہ ایک بیکار حاکم رہوں. میں نے چاہا کہ تمہارے حق میں لطف و کرم کر دوں. تمہارا جرم صرف نادانی نہیں ہے, تم پر سازش کرنے والوں کی مدد کرنے کا الزام ہے. مسلم تمہارے داماد کے گھر آیا اور تم نے مختار ثقفی سے رشتہ داری کی بنا پر ان بیعت توڑنے والوں سے جان بوجھ کر چشم پوشی اختیار کر لی. تو پھر کچھ دیکھا؟ نہیں. پھر باغیوں نے بھی وہ سب کچھ کیا جو ان کا دل چاہا. تبت یدا ابی لہب ودا, ہاتھ کٹ جائیں ابو لہب کے جو رسول اللہ کا چچا تھا اور وہ اس بات کا کھلا ثبوت بن گیا کہ کوئی بھی خونی رشتہ داری یا پھر قبیلائی ناتے فرض پورا کرنے میں کبھی حائل نہیں ہو سکتے. جب سنا کہ مسلم مختار کا مہمان بن گیا ہے تو بلا دریغ اسے حاضر کروا کر اس پر اتمام حجت کر دی اور اس سے ہر طرح لا تعلقی کا اظہار کیا اور کھلم کھلا مسجد کوفہ کے منبر پر اس سے اور یہاں تک کہ اپنی بیٹی سے برات کا اعلان کر دیا. اگر اصرار ہے کہ مجھے خلیفہ کا خیانت کار ثابت کریں تو کوئی قابل توجہ دلیل ڈھونڈیے جو خلیفہ کی نظر میں قابل قبول ہو اور مزے کا خیز نہ ہو. کہاں جا رہے ہو نعمان؟ ہماری گزارشات ابھی ختم نہیں ہوئی ہیں. آپ مجھ پر الزام اور تہمت لگانا چاہتے ہیں؟ کوئی ڈرنے کی بات نہیں, ایک عدالت رکھوائیے اور قاضی شرح کو بلوائیے. خدا کے فضل سے آپ کی تہمتوں کا جواب دے دوں گا. کسی عدالت اور قاضی شرعی کی ضرورت نہیں ہے, میں خود اپنے فتوے پر قوانین بناتا ہوں. بن اریس. جی امیر. جب تک کل کا حاکم اور آج کا ملزم عقل مندی کا مظاہرہ نہ کرے وہ ہمارا قیدی ہے. اسے استعمال کر کے مختار کو کسی ہرن کی طرح جال میں پھنسانا ہوگا. اطاعت حاکم مجھ جیسے فوجی کا کام ہے. یہ وہ سبق ہے جو خدا آپ نے مجھے سکھایا ہے. میں شرمندہ ہوں جناب نعمان, حکم امیر سے آپ میرے قیدی ہیں. حکم تو آپ کا ہی چلے گا. یہ آپ کی خام خیالی ہے کہ اس چال کے ذریعے سے مختار کو شکار کر سکیں. میرا انجام مختار کے لیے ایک مچھر کی قیمت بھی نہیں رکھتا. یہ وہی تھا جس کی وجہ سے میں امیری کے تخت سے نیچے آ گیا. آپ توقع کرتے ہیں کہ مجھے آزاد کرانے کے لیے اس کا دل جلے اور وہ خود کو آپ کے حوالے کر دے؟ کیا یہ ہے نہیں تھا کہ تم نے اپنی بیٹی کو اس جیسے نمک حرام کے حوالے کر دیا؟ بے شک برے حالات انسان کے گناہوں کا بدلہ ہوتے ہیں جن کا وہ مرتکب ہوا ہے. مجھ جیسے شخص کی عمر میں یہ بہت دردناک مرحلہ ہے
کہ اپنے چنے ہوئے راستے پر متوجہ ہو جانا کہ ہاں یہ راستہ تو غلط تھا۔ جس دن مختار سے رشتہ داری کے لیے میں نے ہاں کہا اس دن سمجھ رہا تھا کہ آج سے میں نے مختار کے خطرے کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا اور ایک سرے سخت مخالف کو میں نے ایک مطیع و فرما بردار بندہ بنا دیا ہے۔ خطرہ دفن ہونا تو دور کی بات ہے، الٹا یہ کہ بیٹی بھی شوہر کے ہم عقیدہ ہو گئی اور باپ کی مخالف۔ میری آج کی تکلیفیں نادانیوں کا حاصل نہیں ہیں، میں نے نہ جانتے ہوئے اور بے فائدہ کوئی کام نہیں کیا، پوری امید اور محنت کے ساتھ اپنے غلط یقین کے راستے پر چلتے چلتے یہ سب کیا ہے۔ میں غل و زنجیر کے لیے تیار ہوں بن حریث۔ نہیں بن حریث، نہیں، ہمیں جواب مل گیا۔ مختار کو پھنسانے کے لیے کوئی قیمتی بکرا ڈھونڈنا پڑے گا۔ تمہیں رخصت دی ہم نے نعمان، یہاں سے کہیں دور مت چلے جانا۔ تم کوفہ اور کوفیوں کو ہم سے زیادہ جانتے ہو، تم چاہو تو بہت سے رازوں کے لیے خزانے کی چابی بن جاؤ۔ نعمان جناب امیر کی کریمانہ معافی کا حقدار تھا، وہ ایک نرم دل انسان ہے۔ کیا تم کوفہ کے شرطوں کے امیر ہو؟ تھا، آج کے بعد سے آپ کی رکاب میں ایک فوجی ہوں۔ کیا یہ مقام تمہیں نعمان نے دیا تھا؟ جی ہاں امیر۔ تو پھر جب میں نے اسے قید کرنے کو کہا تمہارے ہاتھ کیوں نہیں کانپے؟ وفاداری کا تقاضا تو یہ تھا بن حریث کہ تم ہمارا حکم نہ مانتے۔ ہماری تربیت کی گئی ہے کہ اپنے سے بڑے کا حکم ایک فرض ہے۔ نعمان تب تک میرا بڑا تھا جب وہ امیر کوفہ تھا۔ باتیں مت بناؤ بن حریث، ہمارے ساتھ سچے رہو۔ یہ کہو گے اپنے مقام و منصب کے ہاتھ سے جانے سے ڈر رہا تھا۔ ہاں، کچھ تھوڑی بہت اپنے مقام کی بھی فکر تھی مجھے۔ شاباش، یہ ہمارے لیے قابل قبول جواب تھا۔ جب تک ہمارے پاس اور ہمارے ساتھ ہو کریمانہ معافی اور بخشش سے گریز کرو، اور نرم دلی سے بھی، یہ الفاظ ہمیں فریب نہیں دیتے۔ حکومت کے لیے سب سے مہلک ترین آفت نرم دلی ہے۔ نعمان کا انجام دیکھا تم نے؟ نعمان بہت خوش نصیب تھا کہ اس کا سردار پر نہیں لٹکایا گیا۔ نرم دلی سے حکومت تو نہیں کی جا سکتی سردار، ایک حاکم رند اپنے جذبات سے سودا کرتا ہے، معافی اور بخشش سے نہیں۔ بالکل آپ کی طرح کہ آپ نے ایک مشکل امتحان میں جذبات کا سر قلم کر دیا اور سرخ رو ہو گئے۔ اچھا سودا کیا تم نے، مبارک ہو تمہیں، تم اپنی جگہ برقرار ہو گئے بن حریث۔ تمام با منصب با اثر اور کوفہ کے بزرگان کو آج رات کھانے پر دعوت دے دو، تمام مخالفین سمیت۔ جو حکم آپ کا۔ عمر سعد ہاتھ سے نہ نکلے، سسر نہ ہوا بہنوئی ہو گیا، تمہارے بہنوئی کے ہاتھوں تمہارا گلا گھونٹ دوں گا مختار۔
میں نے نجومیوں سے سنا ہے کہ نہر سے اصغر نہر سے اکبر بن گیا ہے، یہ رسول خدا کی وہی پیش گوئی ہے۔ اذا زہرت البدع فی امتی، بدعت کا ظہور ہو چکا ہے، ایک ہولناک بدعت۔ میں اس حسین ابن علی کے فتنے کی منطق نہیں سمجھ پایا، وہ بھی اس خلیفہ کے دور میں جو شاعروں اور ادیبوں کا خاتم ہے اور دین مصطفیٰ کا زیور اور زینت ہے۔ اگر آپ لوگ بھی کچھ جانتے ہیں تو مجھے آگاہ کیجئے کہ میں جاہل نہ مروں۔ حسین رسول خدا کا نواسا ہے، اس کی حرمت اپنی جگہ۔ کیا رسول خدا سے رشتہ داری اور قرابت داری کسی بیعت شکنی کا جواز ہے؟ ابو لہب بھی پیغمبر کا چچا تھا، نوح کا بیٹا بھی نبی کا بیٹا تھا، مگر یہ دونوں کتاب خدا میں مغضوب الہی اور نفرت سے مخاطب کیے گئے ہیں۔ عراق عرب پر حسین کی حکومت یعنی اس کے باپ علی کی حکومت کا انداز۔ میں یہاں موجود بزرگوں سے پوچھتا ہوں، میراث حکومت علی کیا تھی سوائے رسول خدا کی امت کے ٹکڑے ہونے کے؟ ابھی تک کوفہ علی کے زمانے میں کھائے ہوئے زخموں کا درد اٹھا رہا ہے، ابھی تک علی کی بھائی بھائی کی جنگوں کا داغ تازہ ہے۔ بدعتیان کوفہ نے دل جلے خلیفہ کے ساتھ کیا کیا برا سلوک کیا، اتنا صبر نہیں کیا کہ یہ نوجوان خلیفہ اپنے باپ کے عظیم سوگ سے فارغ ہو سکے۔ کیا یہی ہے بیعت کی عزت؟ کیا یہی بدلہ ہے خدمات خلیفہ معاویہ ابن ابو سفیان کا؟ یا سیدی سبت النبی اہلا و سہلا، تف ہو اتنی ناقدری پر، تف ہو اتنی وعدہ خلافی پر، تف ہو اس قدر اپنی ذمہ داریوں سے منہ موڑنے اور خیانت پر۔ تھوڑی سی مہلت دیتا ہوں تاکہ خطا کار توبہ کر لیں۔ قسم با خدا کوفیوں کی نافرمانی کی خبر نے امیر المومنین یزید بن معاویہ کو اتنا غصہ دلایا ہے کہ انہوں نے حکم دیا ہے کہ رومی توپوں اور منجنیقوں سے کوفہ کو زمین دوز کر دیں۔ میں نے رائے کی خلاف ورزی کی، امیر کو لکھا، یا امیر، کوفہ روم نہیں ہے، کوفہ ملحدوں مشرکوں اور کافروں کا شہر نہیں ہے، کوفہ خدا کی فوجوں کا شہر ہے، محبوس پر فتح کرنے والوں کا شہر ہے، کسرا پر غالب ہونے والوں کا شہر ہے۔ مگر خلیفہ نے ایک عظیم لشکر عراق عرب کی طرف بھیجا ہے جو عنقریب یہاں آنے والا ہے۔ میں ابن زیاد، فاتح خراسان، امیر المومنین یزید ابن معاویہ سے وعدہ کر چکا ہوں کہ بدعتیوں کی جڑیں خشک کر دوں گا اور خشک کر دوں گا، بالکل اسی طرح جس طرح میں نے بصرہ میں کیا۔ زبان نصیحت سمجھ آ گئی تو ٹھیک ہے، نہیں تو میری زبان تازیانے اور تلوار کی ہے، سولی کی لکڑی اور غلو زنجیر۔ بیعت توڑنے والے چاہے کسی بھی قوم و قبیلے کے ہوں، ان کی جان مال اور ناموس ہم پر حلال ہیں۔ آپ لوگوں میں موجود ہر قوم کے بزرگان بیعت توڑنے والوں کے نام و نشان لکھیں، کیونکہ اگر کوئی بیعت توڑنے والا پکڑا گیا اور اس کا نام اس کے قبیلے کے بڑے نے نہ لکھا ہو تو وہ بڑا مجرم ہے، خدا کی قسم اس ظالم کو اس کے گھر کے سامنے سولی پر چڑھا دوں گا۔ اے کوفہ کے مردہ اور حیرت زدہ لوگوں، اب کون سی مصیبت آ گئی ہے کہ تم لوگوں کے منہ حیرت سے کھلے ہوئے اور تمہاری زبانیں تمہارے منہ میں چپکی ہوئی ہیں؟ پھر تم لوگ سمم بکم نومیون کے مستحق بن گئے ہو۔
کیا یہ روا ہے کہ مر جانا کا بیٹا خانہ خدا کے ممبر پر رجز خانی کرے اور کوئی اس پر اعتراض نہ کرے؟ کیا خانہ خدا کا ممبر چنگھارنے کی جگہ ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ رومی توپوں اور منجنیق اور شام کے عظیم لشکر سے ڈر کے آپ لوگوں نے اپنا دین بیچ دیا ہے اور اپنے منہ پر مہر لگا لی ہے اور اپنے کانوں کو دروازہ بنا لیا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ لشکر شام ایک دھوکہ ہے، جھوٹ ہے، سچ نہیں ہے۔ یزید نے کوفے کی طرف کوئی لشکر بھیجا ہے؟ بہت خوب بھیجا ہو، کسی عراقی کو لشکر شام سے کیا ڈرنا؟ عراقی نے تو بارہا بارہا شامی سے پنجہ آزمائی کی ہے اور غالب رہا ہے۔ مرجانا کے بیٹے نے مولا حسین کو ابو لہب اور جناب نوح کے بیٹے سے ملا دیا، جو کہ دونوں کے دونوں قرآن میں مغضوب الہی ہیں، مگر اس کے منہ میں خاک ہو کہ سنت پیغمبر اور احادیث نبوی سے کوئی بات نہیں کی۔ اے علماء دین، قاریان قرآن، صحابہ رسول جو خود ان کو دیکھ چکے ہو اور رسول اللہ کے عمل اور سخن کے عینی شاہد رہے ہو، کیا رسول خدا نے نہیں فرمایا کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح جیسی ہے، کہ اگر اس میں داخل ہو جاؤ تو محفوظ ہو اور اگر اسے پیر دکھائی تو ہلاک ہو جاؤ گے؟ اس شخص کو جانتے ہو بن حریص؟ یہی فرمایا ہے۔ جی ہاں امیر، ایک بے قبا کھجور بیچنے والا ہے، نیسم تمار کے نام سے مشہور ہے، علی کی پیر چومنے والے ساتھیوں میں سے ہے۔ تو پھر وہ شیعوں کے موٹی گردن والے بڑے لوگ کس قبرستان میں منہ چھپائے پھر رہے ہیں کہ ایک کھجور بیچنے والا میدان میں اترا ہے؟ ابو لہب اور جناب، مجھے توقع تھی کہ خان ابن عروہ یا سلیمان سرد خزائی میدان میں آتا، نہ کہ یہ بے سو روپے کھجور فروش۔ اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر دارالحکومت لے آؤ۔ جی امیر، جو وہی کی تعبیر و تفسیر کر سکتے ہو، عوام کو بدعتوں کا اصلی چہرہ کیوں نہیں دکھاتے تم لوگ؟ یزید کی بیعت توڑنے والے بدعتی ہیں یا وہ جنہوں نے یزید کی طرف بیعت کا ہاتھ بڑھا دیا ہے؟ میں بھی مرجانا کے بیٹے کی بات سے متفق ہوں کہ بدعت ظہور کر چکی ہے۔ بدعت وہ جوا کھیلنے والا ہے جس کا غمخوار شراب کا پیالہ ہے، بدعت وہ حوث نانی کرنے والا ہے جس کی عبادت زنا ہے، بدعت وہ قاتل ہے جو شیطان کے طریقے کی بھی پرواہ نہیں کرتا، بدعت وہ حوث ناد ہے جس کی نماز صرف حوث نانی ہے۔ تمام مریدان علی کیا ایسی حلیے کے ہیں؟ اس کی دھول مٹی صاف کر کے اور منہ سے مکھی اڑا کے اسے دارالحکومت لے آتے۔ کتنے عرصے سے تمہارے جسم کو پانی نہیں ملا کھجور فروش؟ کیا تم لوگ غسل نہیں کرتے؟ پہلی بات تو یہ کہ خاک پاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے اور طہارت کر سکتی ہے۔ دوسری بات یہ کہ مکھی اور مچھر اس جہاں میں میرا خون چوس لیں، یہ کہیں بہتر ہے بنسبت یہ کہ یہ جسم قبر میں سانپ اور بچھو کی خوراک ہو جائے۔ تیسری یہ کہ یہ حرام زادے کی خاصیت ہوتی ہے کہ وہ تحقیر اور تہمت کے سہارے اپنے دشمنوں کو تکلیف دے، ورنہ نہ تو میں خاک آلودہ ہوں اور نہ کوئی مکھی مچھر میرے ساتھ ہے۔ وہ بہت کمزور ہے امیر، یہ بڈھا ویسے ہی ملنے کے قریب ہے، اس نے اپنی روٹی کھا لی ہے اور کپڑے پھاڑے ہوئے ہیں، اس سے بحث کرنا صرف آپ کو تکلیف دے گا، حیف ہے کہ آپ اس جیسے کمزور سے لڑیں۔ اسے ایک دردناک طریقے سے ماروں گا، لے جاؤ اس کے حلق سے زبان کھینچ لو اور ایک کھجور کے پیڑ کی ٹہنی پر لٹکا دو تاکہ ساری خلقت اسے منہ کے پانی سے غسل دے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، خدا کی قسم میں جانتا تھا کہ تم کیا کرو گے،
میں نے اپنی موت کی کیفیت بہت پہلے اپنے مولا علی کی زبان مبارک سے سنی تھی. علی، تم نے علی سے کیا سنا ہے بڈھے؟ میری موت کی داستان. مولا علی نے فرمایا تھا، محسم، تم ایک بدکار عورت کے بیٹے کے ہاتھوں قتل کیے جاؤ گے کہ تمہاری زبان کاٹ کر تمہیں اسی درخت پر سولی پر چڑھائے گا جس سے تم روزی کھاتے ہو. یہ ایک جھوٹ ہے، بہت بڑا جھوٹ ہے. میں تمہیں اس کے جھوٹ کا ابھی ثبوت دیتا ہوں بڈھے. تمہیں ایسے قتل کروں گا کہ علی کی پیشن گوئی کے بالکل مشابہ نہ ہو. بن حریث، جی امیر، اسے ایسی کال کوٹھڑی میں ڈال دو کہ حشرات الارض اس کے بدن کا گوشت کھا لے. تم خود علی کی سچائی سے واقف ہو، پھر بےہودہ باتیں مت کرو. قسم خدا لا شریک، میں نے ہرگز علی سے سوائے حجت اور حقیقت کے کوئی اور سخن نہیں سنا. بن حریث، اس کا منہ بند کرو اور اسے میری آنکھوں سے دور کرو. سپاہیو جلدی. رخصت چاہتا ہوں امیر. کہاں ابن سعد؟ امیر سے اجازت طلب کر کے میں حکومتی مقام و منصب چھوڑ کر کوئی مناسب کام ڈھونڈنے جا رہا ہوں. مثلاً کون سا کام؟ مثلاً کھیتی باڑی، صنعت کاری یا کوئی تجارت. چروائے کا کام بھی برا نہیں ہے. جانتے ہو، زیادہ تر نبی مبعوث ہونے سے پہلے چرواہے تھے. چرواہے بن جاؤ، شاید تم بھی نبوت پر مبعوث ہو جاؤ. میں تو انبیاء کے سلسلے کے ختم ہونے پر اب تک شک کرتا ہوں. یہ لوگ اب بھی مرشد اور مرسل چاہتے ہیں جو ان کی ہدایت کرے. ایسا کیا ہوا جو اپنا کام بدلنے کا فیصلہ کر لیا تم نے؟ جب ایک عام سا بوریا اور ٹاٹ پہننے والا کھجور فروش ایک قدرت مند امیر کے دل میں درد پیدا کر کے اسے اپنی مسند پر لٹا سکتا ہے، تو پھر یہ مسند ایک لرزنے والی مسند ہے. جب آپ کو ویران کر دے تو پھر ہم نچلے طبقے والوں پر تو وائے ہے. اے پسر سعد، یہ تخت ہولناک طوفانوں سے بھی نہیں لرز سکتا اگر اس پر سوار ہونے والا ایک چالباز اور مکار انسان ہو. تو پھر آپ کیوں ٹھنڈے پڑ گئے؟ میں نے چاہا مشق کر لوں. آؤ. آپ کو رخصت دی. جا سکتے ہیں آپ. یہ بوریا پہننے والا موت کا مشتاق میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ ان جیسوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. ہمیں غم و اندوں کی مشق کرنی ہوگی تاکہ بوقت ضرورت ہم لوگ حیران و پریشان نہ رہ جائیں. کبھی کبھار آنسو کے ایک قطرے سے رعایا کے دلوں کو مسخر کیا جا سکتا ہے. اے ابن سعد، حکومت رے کے لیے تیار ہو؟ حکومت رے؟ ہاں، حکومت رے. میں جہاں بازی کے لیے تیار ہوں، چاہے ملک رے کی حکومت ہو، چاہے امیر کی رکاب میں نوکری ہو. ایران کو ابو عبید نے فتح کیا اور اس کی شہرت سعد ابی وقاص کو مل گئی. جب سعد کھڑا ہو گیا تو میں نے اپنی تلوار کو چوما
اور غلاف میں رکھ لیا۔ اس دن تک جب ہم علی عمران کے ساتھ جنگ جمل کے لیے نکلے، جنگ جمل میں ہم نے مالک اشتر نخی کے ساتھ مل کر لال بالوں والے اونٹ کے ساتھ وہی کام کیا جو ابو عبید ثقفی نے ایرانی ہاتھی کے ساتھ کیا۔ دین سید المرسلین آج کل پھر تم جیسوں کی تلوار کا محتاج ہے شیخ۔ یزید حرام پیتے ہوئے سیدوں کی آبا پہنتا ہے تاکہ اہل بیت سادات اور ان کے مخلص ساتھیوں کی توہین کر سکے۔ یزید عرب کی اسی معروف خاتون کا تخن ہے جس نے حضرت حمزہ کا سینہ چاک کر کے ان کا جگر چبایا۔ ہم ایریاچی حضرات ارث و میراث سے خونی پر یقین رکھتے ہیں، جگر خوار ہندہ سے تو یزید جیسا بدکار ہی آ سکتا ہے۔ خدا ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ ایریاچی قوم کا نعرہ غیرت، شرف اور مردانگی ہے۔ مختار، اگر جنگ کا ارادہ ہے تو پھر ہمارے ساتھ بھی جلدی سے معاملہ کرو۔ خدا تمہارا بھلا کرے ابو ذاکر، میں اپنے لیے بیعت نہیں مانگ رہا، میں حسین ابن علی کے لیے بیعت لینے کے لیے آیا ہوں۔ ہم مولا حسین کے نوکر ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ حسین عراقیوں کے ساتھ کشادہ روئی سے پیش آئیں گے، خاص طور پر اتنی بے غیرتی کے بعد جو ان کے والد اور بھائی کے حق میں کی گئی۔ جیت تو مولا حسین کی ہی ہے جب مختار ان کے پاس ہو۔ ہاتھ بڑھاؤ مختار۔ محمد کا خدا گواہ ہے کہ یہ بیعت صرف ابو ذاکر کی موت سے ہی باطل ہوگی۔ رے پر تسلط حاصل کرنے کے لیے راہیں اتنی بھی ہموار نہیں ہیں۔ رے کوفہ کی طرح ایک بے سکون سرزمین ہے۔ نوجوان خلیفہ کے مخالفین رے میں سر اٹھا کر دہشت گردی کر رہے ہیں۔ تمہیں بہت جلد تقریباً 10,000 عرب جنگجوؤں کے لشکر کو لے کر رے کی جانب نکلنا ہوگا۔ خلیفہ نے میری رائے مانگی، میں نے تمہارا نام لے لیا۔ مجھے خلیفہ کے سامنے شرمندہ مت کروا دینا۔ حکومت رے میری بہت پرانی آرزو رہی ہے، آپ مطمئن رہیے گا میں اس موقع کو ہاتھ سے نہیں جانے دوں گا۔ تو پھر کام شروع کر دو۔ لشکریوں کے خرچے میرے ذمے اور لشکر تیار کرنا تمہارے ذمے۔ کوفہ کے تمام متحد اور موافق قبیلوں سے بات کرو، ان کے تلوار بازوں کو جہاد کی دعوت دو۔ ان کے واجبات اور سرکاری ادائیگیوں کے بارے میں کوئی بھی بات مت کرنا۔ کیا سوچ رہے ہو عمر؟ مختار ثقفی کے بارے میں، وہ ایک مشکل رقیب ہے اور قبائل کے درمیان اثر و نفوذ رکھتا ہے، ڈر ہے ہمارے تمام منصوبے خراب نہ کر دے۔ مختار تمہارا بہنوئی ہے۔ کاش نہ ہوتا، میں اس کے سر کو اس کے تن پر نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس کا سر تن سے جدا کر دو۔ یعنی مختار کو مار دوں؟ حکومت رے کے بدلے کیسا رہے گا؟ مختار کو مارنا ایک دشوار کام ہے۔ اپنے عیال سے ڈر رہے ہو یا اس کی بے شرمی سے؟ اپنی جان کے بارے میں ڈر رہا ہوں۔ مختار کے فدائی بہت سے لوگ ہیں، بلا شک اس کے قاتل کا قصاص لیں گے۔ تم اس کا الزام میرے سر پر ڈال سکتے ہو۔ مصر ہے کہ مختار مارا جائے۔ مختار کے زندہ رہنے سے کوفے کا ہنگامہ تھمنے والا نہیں، مگر یہ زبردستی نہیں کہ تم اسے مارو۔ اگر مختار کے ہوتے ہوئے تم لشکر بنا سکتے ہو تو کوئی مسئلہ نہیں، گھوڑا اور میدان سامنے ہے۔ جاؤ دیکھتے ہیں کیا کرتے ہو تم۔ مجھے پتا تھا کہ یزید کے آنے سے اس دیار کے معاملات الجھ کر رہ جائیں گے۔ معاویہ نے 100 سال کی جتنی محنت کی ہے کہ ان وراثتوں کو ادھر سے ادھر کرے، اسے سارے حربے آتے تھے۔ اس نے اپنے منہ کے نوالے کو چبا کر ایسے یزید کے منہ میں ڈال دیا ہے کہ وہ بآسانی اسے چبا لے۔ اس کا گلا دبا دیں گے ابوالحدید، کچھ ایسا کریں کہ یہ لقمہ اس کے گلے کا پھندا بن جائے۔ کس ترکیب سے ابو اسحاق، کس ترکیب سے؟ حجاز سے لے کر فارس کے خراسان تک یزید کے قبضے میں ہیں۔ ان کوفیوں کے بھوکنے کی مدد سے جو ایک گوشت کے ٹکڑے سے چھپ ہو جاتے ہیں، تم ان کے ساتھ مل کر چاہتے ہو سلطان کو شکست دو جو آدھے عالم خاکی پر خدائی کر رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے میں غلط جگہ آ گیا ہوں۔
جس عمل حدید کو میں جانتا تھا وہ توکل کا پہاڑ تھا اور نا امیدی اس کے لیے کفر تھی. کیا کروں مغفور باپ کے بیٹے, کیا مکے ماروں سل پر؟ مارو, تمہارا مکہ بٹے کا کام کرے گا کہ شاید اسی طرح تم میدان میں اترو جیسے مولا علی کے پاس کبھی خدمت میں رہا کرتے تھے. میں بھول نہیں سکتا کہ تم کس طرح جنگ صفین میں شامی سپاہیوں پر حملہ کرتے تھے اور دشمن کو کیڑے مکوڑوں کی طرح رونتے چلے جاتے تھے. اتنے سارے جہاد کا انجام کیا ہوا؟ عمرو آس نے قرآن نیزوں پر اٹھوا لیے اور کوفے کی گدھوں کی اولاد لوگوں نے مولا علی کو کافر ٹھہرا دیا اور ان کی گردن پر تلوار رکھ دی. میری اور میرے قبیلے کی بیعت سے کام بنتا ہے تو یہ میرا ہاتھ اور یہ میری شرک حاضر ہے. کوفے والے آدھے راہ کے ساتھی ہیں مختار, بیکار میں فرزند رسول کو عراق بلا کر دربدر مت کرو تم لوگ. میں مولا حسین کی کوفہ آمد سے موافق نہیں تھا بلحدید, مگر میری مخالفت سے کچھ نہیں ہوا. مولا حسین کوفے کا عزم کر چکے ہیں. اگر تمہاری غیرت راضی ہے کہ تم فرزند رسول کا ساتھ نہیں دو تو مت دو, میں تمہیں زحمت نہیں دیتا. مجھے تمہاری نگاہوں سے شرم آتی ہے کہ میں تمہیں کوئی منفی جواب دوں. خدا کی قسم ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ان کوفیوں سے مجھے امید ہوتی تو صفین کے دنوں کی طرح کفن پہن لیتا اور موت سے سودا کر لیتا. افسوس, بھیڑیے کا نیوالا یعنی موت کے منہ میں خود کو ڈالنا. اپنے دل کے حکم پر مولا حسین کی بیعت کی ہے ابو الحدید, عقل کے حکم پر نہیں. جی ہاں, بھیڑیے کرنے والا یعنی موت. کوفے والے گدھے کی اولاد ہیں, آدھے راستے کے ساتھی ہیں, وعدوں میں بے وفا ہیں, مگر تمہیں کیا؟ تم واقف ہو کہ مولا حسین برحق ہیں یا نہیں؟ میں مولا حسین کی حقانیت کا منکر نہیں ہوں ابو اسحاق. بہت خوب, بروز حشر اگر تم سے پوچھا جائے کہ حجت حق کا ساتھ کیوں نہیں دیا تھا تو کیا یہی جواب دو گے جو تم نے مجھے دیا ہے؟ نہ تمہیں کوفیوں کی قبر میں سلایا جائے گا اور نہ تمہارے عمل کو کوفے والوں کے عمل سے ناپا جائے گا. اب تم خود ہی جانو. رکو ابو اسحاق, بیعت لیے بغیر جا رہے ہو؟ میں تمہارا مشکور ہوں ابو اسحاق, مشکور ہوں. تم صحیح موقع پر میری مدد کو پہنچ گئے. بہت بری طرح میں اپنے آپ میں ایک جنگ میں گرفتار تھا. خوش آمدید. کیا خبر ہے؟ یہاں تک جتنی توقعات تھی سب غلط ثابت ہوئیں. مرجانا کا بیٹا بغیر کسی اطلاع کے پہنچ گیا, وہ بھی بغیر کسی لشکر اور انکارے بجانے کے. اس لباس میں آیا کہ سب یہ سمجھنے لگے جیسے مولا حسین ہے. اس کے بعد ممبر پر جا کر رجس خوانی کی اور تمام بیعت توڑنے والوں کو سخت ترین شکنجوں کی دھمکی دی. اس کا پہلا شکار میسم تمار تھے. جب میسم کو مارا جا رہا تھا سارے کوفے والے کھڑے ہو کر تماشا دیکھ رہے تھے. ابن زیاد نے جہالت کو کوفیوں کا ڈر سمجھ لیا ہے. وہ بغیر لشکر کے اس لیے آیا ہے تاکہ کوفہ والوں کو انہی کے ہاتھوں سے فتح کرے. سادہ لو دوستوں سے کہو کہ خدا را خدا را کوفے والوں کی باتوں پر کان نہ دھریں. میسم تمار کا قید ہونا اس بات کا گواہ ہے کہ کوفے والے صرف ہانڈی کے چمچے ہیں. تم نے کیا کیا ابو اسحاق؟ وہی جو مجھے کرنا چاہیے تھا. یہاں کے دیہاتیوں کا ایک ایک بال کروڑوں بے وفا کوفیوں سے زیادہ قدر و قیمت رکھتا ہے. عمر سعد کو حکم دیا ہے کہ ایک لشکر تیار کرے رے پر حکومت کرنے کے لیے. رے پر یا کوفے پر؟ ظاہراً تو رے کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے, مگر پردے کے پیچھے اصل میں تمہارا گمان ٹھیک ہے. ابن مرجانہ نے عمر سعد کو حکومت رے کے وسوسے سے فریب دیا ہے.
سر انجام حکومت ری کا خواب و خیال اس آدمی کو پاگل بنا دے گا. جناب مسلم کا تو کہیں پتہ نہیں ملا نا اسے؟ ابھی تک تو نہیں، مگر کچھ دیر نہیں لگے گی ابو اسحاق. ابن مرجانہ ذرا سا قدم جما لے، جناب مسلم کا بھی سراغ لگا لے گا. مجھے لگتا ہے کہ ابن مرجانہ نے اس بات پہ یقین کیا ہو کہ جناب مسلم کوفہ میں نہیں ہیں. کیسے؟ کیسے کا جواب تو میرے پاس بھی نہیں ہے، مگر ایسا احتمال ہے کہ اس سے غافل نہیں ہونا چاہیے. کیان، اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو یہ پیغام پہنچا دو کہ جناب مسلم کا بہت دھیان رکھیں. ابن مرجانہ مکاری کا خدا ہے. یہ جو لباس حسین پہن کر کوفہ میں گھسا ہے، یہ ایسی چال تھی جو کسی کے گمان میں نہیں ہوگی. ممکن ہے اس کے جاسوس ہمارے اپنوں کے لباس میں ہمارے حلقے میں گھس آئیں. کہو کہ جناب مسلم کے اقامت گاہ کو تبدیل کرتے رہیں. جناب مسلم کو کسی بھی گھر میں زیادہ لمبے عرصے نہیں رہنا چاہیے. مختار سے کہو کہ عراق کے ان قبیلوں سے غافل نہ رہے جنہوں نے اب تک کسی کی بیعت نہیں کی ہے. ان لوگوں سے ایسے معاملہ طے کر لو کہ وہ سب واقعین کسی کی طرفداری نہ کریں، اور کم سے کم ہمارے دشمنوں کا ساتھ نہ دیں. عمر سعد کو حکم ملا ہے کہ عرب کے انہی قبیلوں میں سے بے حساب سونے کی لالچ سے ایک عظیم لشکر بنائے. ایلیاتی لوگ ممکن ہے دین کے معاملے میں سست و کاہل ہوں، مگر ایلیاتی رسم و رواج کے معاملے میں نہایت مضبوط لوگ ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی حرمت کو ان درہم و دینار کے بدلے بیچ ڈالیں. مختار کا ایک اور پیغام بھی ہے. ہم سن رہے ہیں. ابو اسحاق کچھ پریشان تھا. یہ اتنا کیوں گھبرا رہے ہو بھائی؟ ابو اسحاق کا پیغام کیا ہے؟ وہ کیوں پریشان تھا؟ وہ اس بات پر پریشان تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مکار لوگ شیعوں کے نام سے ہمارے حلقے میں داخل ہو جائیں اور جناب مسلم کی رہائش گاہ سے باخبر ہو جائیں. اس نے یہ پیغام دیا ہے کہ جناب مسلم باری باری گھر بدلتے رہیں اور کسی معین جگہ پر زیادہ عرصے نہ رہیں. مختار ذاتی طور پر ایک بری سوچ رکھنے والا انسان ہے. اس کے گمان کے مطابق تو ہمیں اپنی آنکھ کے دیدے پر بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. یعنی اس کے خیال میں ہم اتنے گئے گزرے ہیں کہ دوست اور دشمن کو نہیں پہچانیں گے اور معاملہ خراب ہو جانے دیں گے. غلط مت سوچو سلیمان، ابو اسحاق ایک دور اندیش شخص ہے. اس کا پیغام کوئی برا نہیں ہے. ابن زیاد مکاری کے ساتھ کوفے میں داخل ہوا ہے. بعید نہیں ہے کہ اس کے کارندے کسی مکاری سے ہمارے راز سے باخبر ہو جائیں. ہانی جان، جناب مسلم آپ کے گھر کے علاوہ کہیں بھی چلے جائیں، ہمارا ان سے ملنا مشکل ہو جائے گا. تمہاری بیماری ایک اچھا بہانہ ہے عزیز احباب تمہاری عیادت کو آئیں اور کوئی شک بھی نہ کرے. بھائیوں، مختار کا پیغام یہ مطلب رکھتا ہے کہ احتیاط کرنا عقل کی نشانی ہے. اب جبکہ قضاء و قدر الہی کے تحت ہم مجبور ہیں کہ ہم چھپے رہیں، تو بہتر ہے کہ اپنے عزیزوں سے بھی اجتناب کریں اور ان لوگوں سے جن کے بارے میں کوئی شک یا تردید ہو ان سے ہمارے بارے میں یا ہمارے معاملات کی روح سے بات نہ کریں. بن حریث؟ جی امیر. کیا ہانی واقعی بیمار ہے یا اس نے بیماری کو ہم سے نہ ملنے کا بہانہ بنایا ہوا ہے؟ واقعتاً بیمار ہے جناب. میں خود اس سے ملنے گیا تھا، وہ بخار کی سوزش سے جل رہا تھا. تعجب ہے. بہت خوب، پھر ہم اس کی عیادت کے لیے جائیں گے. اپنے دشمن کی عیادت کرنے جائیں گے؟ بیمار کی عیادت کرنا سنت پیغمبر ہے، اور دشمن کی عیادت کرنے کا ثواب کئی گنا زیادہ ہے. تم نے سنا ہے ابن عقیل؟ تم نے سنا اس حرام زادے کا پیغام؟ ابن برجان آج رات میری عیادت کے لیے آ رہا ہے. خدا کی قسم یہ عیادت شیطان کی عیادت ہے. وہ آ رہا ہے تاکہ لوگوں کی نظر میں اپنے آپ کو برق اور قابل توجہ دکھائے. یہ ایک اچھا موقع ہے کہ ہم اس کے شر کو ختم کر دیں. کوفے کی راہ مولا حسین کے لیے ہموار کرتے ہیں. مطلب کیا کریں شیخ؟
حالانکہ اگر وہ میرے گھر میں مارا گیا تو ساری بات میری گردن پر آ جائے گی کہ مہمان کو عرب نے مار دیا، مگر میری تمام عزت و آبرو میرے مولا حسین پر قربان۔ آپ ابن مرجانا کو مار دیں گے؟ مگر کیسے شیخ؟ اپنی تلوار کو آمادہ رکھ کر اسی زیر زمین کمرے میں چھپ جائیں، جب میں پانی طلب کروں تو باہر آ کر ایک کاری ضربت سے اس کا کام تمام کر دیں۔ شک و تردید مت کیجیے جناب مسلم، افسوس ہے کہ اس بیماری نے مجھے ناتواں بنا دیا، ورنہ میں خود ہی اس کی جان لے لیتا۔ اس مکاریوں کی جڑ کا زندہ رہنا، یعنی انہی بازیوں کا دوبارہ دہرائے جانا جنہوں نے جنگ کے صفین میں مولا علی کی کمر توڑ دی تھی، یعنی ہماری حکومت حق کو برپا کرنے میں ناکامی۔ خدا کی قسم، ابن مرجانا کوفہ آیا ہی اسی لیے کہ کوفے کو مقتل حسین بنا دے۔ ابوالفتح اپنے سارے کارنامے آپ کے سامنے بھول گیا اور یہاں سے چلا گیا۔ اس کے دانت اس طرح لرز رہے تھے کہ میں ڈر رہا تھا کہ ٹوٹ نہ جائیں۔ ہانی، ہانی جان، اگر ابھی سویا ہے تو اسے مت جگاؤ۔ اس نے خود ضد کی تھی کہ جب آپ تشریف لے آئے تو اسے جگا دوں۔ ہانی، ہانی اٹھو، جناب امیر آئے ہیں۔ بلا دور رہے شیخ، ہم دعا کرتے ہیں۔ اے ہاتھ، شفا پا جائے، خدا کے واسطے مت گھبراؤ۔ اے ہاتھ، تمہیں خدا کا واسطہ، یوں ٹھنڈے مت پڑ جاؤ۔ پانی، کچھ پانی لا دو مجھے ابا سرت۔ تم لوگ مہمان پر تیغ چلاتے ہو۔ اے ابن عقیل، تم نے اپنے کام سے اپنے چچا علی کی آبرو ضائع کر دی۔ علی نامردی کے ساتھ کبھی دشمن پر وار نہیں کرتا تھا۔ علی نے کافروں کو